پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ فاسٹ بھارتی حکومت کی طرف سے مقبوضہ جموں تو کشمیر میں یشت غیر انسانی پالیسی جاری۔ در نسبت بیاصل فوجن کر پنہ صدروار کاروین مز شہری سری نگر تو ورملس مز بی قریب نصف درجن نوجوان گرفتار یوم نامعلوم حکومت خان کو نن آئے۔ ظاہر کات بھارتس نش مقبوضہ جموں تو کشمیر پر قابض روزن نہ کان دلیل نہ کان جواز تو نہ کان قانونی حیثیت۔ یہ وجہ کہ گسہ بھارت پتمو 600 وریو پہ مقبوضہ جموں تو کشمیر ہند حوالہ غیر انسانی تو وحشیانہ پالیسی جاری تھوت تاکہ یوت تو تیوت یہ کشور دباؤس من تو سہ گھارتی غذبیت برو کن سرنڈر کرنا خطر مجبور۔ ون تم سرفروشن عام نوجوان ہز کت کی بلکہ پریت کشور بھارتی سامراج سندس جبرکس زدس من مقبوضہ جموں تو کشمیر من نہ صرف حریت کارکن بلکہ پریسس صحافت ست یا انسانی حقوق ست وابستہ لکھ تم تن محفوظ کی افزن کیسن من صحافی پھساؤن پہ ظلم جبر سپدان صرف او باپت تاکہ مقبوضہ جموں تو ہندس پزرس سپدی ورن تو مقبوضہ ریاست صحافت ہک پن ذمہ داری پور کرت کی۔ در نسبت بیاصل فوج تو مختلف بھارتی ایجنسی پی ایس اے تو یو اے پی ایس تحت معصوم کشرن خلاف مجرمانہ کاروائی تیز کرت تاکہ کشر عوامک جذبہ آزادی یہ دباؤن۔ یل زن 5 اگست 2019 پت یوکن امن جرائمن تو غیر انسانی کاروائن من ہر سپود مقبوضہ جموں تو کشمیر ہندس عوامس خلاف تمہ قسمک جرائم ورتاؤن یم زن عالمی قوانین تو کنونشن سنگین خلاف ورزی سے ساس بد کشر وکینس تہ بھارتی جیلن تو حکومت خان من عزت شکار یمن من بیشتر مختلف بیمارن یا دادن من مبتلا چھ تو تم کن قسم کا دوا دارو کرنے یوان۔ ضرورت امہ کت ہز کہ انسانی حقوق ہن عالمی تنظیم ان برو کن مقبوضہ جموں تو کشمیر من جاری بھارتی جرائمن بے نقاب کرنے سے عالمی سترس پر فاسٹ نریندر مودی خلاف ان عملی اقدامات کرنے تاکہ مقبوضہ جموں تو کشمیر ہند عوام یہ بچاؤن تو کشمیر ہند مسئلہ حوال یہ عالمی قوانین پہ عمل درآمد کرت کشرس عوامس حق فراہم کرنے یم کہ حصول خاطر کشر عوام پتمو 600 وریو پہ پن داش نہ داش دعوت لگت پن مذمت تاریخی جدجہد جاری تھوت۔